حضرات علماء کرام اور معزز حاضرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ آج کی یہ رات کراچی کی تاریخ کی ایک منفرد رات ہے، جس میں اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ایک انتہائی مقدس مقصد کے لیے تمام مکاتب فکر کے علماء کرام تشریف فرما ہیں۔ میں اللہ تعالیٰ کے شکر کے بعد اس کانفرنس کے منتظمین کے ساتھ آپ سب حضرات کا جو اس جلسے کی زینت ہیں، الحمدللہ اس وقت حد نگاہ تک میرے سامنے سر ہی سر ہیں، اور یہ سب ایک مقصد کے لیے جمع ہوئے ہیں، اور وہ یہ کہ اپنے آپ کو فلسطین اور غزہ کے مسلمانوں کی صف میں کھڑا کر سکیں۔ میں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں کہ آپ نے آج اپنے گھروں سے نکل کر اس میدان میں حاضری دی اور فلسطین کے مظلوم مسلمانوں کے ساتھ ہم آواز ہونے کے لیے اور ان کے ساتھ کھڑے ہونے کے لیے آپ یہاں تشریف لائے۔ میں پہلے کئی بار اپنی تقریروں اور تحریروں میں یہ عرض کرتا رہا ہوں کہ اس وقت عالم اسلام اس فلسطین کے موقع پر ایک انتہائی تاریخی نقطے سے گزر رہا ہے۔ مجھے اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے یقین ہے کہ جن مجاہدوں نے اپنے گھر والوں کی جانیں قربان کی، ہماری وہ بہنیں اور ہمارے وہ بچے جو اس مقدس جہاد میں شہادت کے مرتبے پر فائز ہوئے، اور ان کے وہ اہل خانہ جو ان کی شہادت پر آنسو بہانے کے بجائے اللہ تبارک و تعالیٰ کے رضا پر راضی رہے۔ یہاں تک میں نے سنا کہ ایک شخص جس کے گھر کے سارے افراد اس مقدس جہاد میں شہید ہوئے، اس نے اپنے اللہ سے یہ کہا کہ یا اللہ، آپ کو اگر اور چاہیے تو میں اور بھی کچھ دینے کو تیار ہوں۔ اگر میرے سارے گھر والے آپ کی راہ میں قربان ہو گئے ہیں تو اگر آپ کو اور کچھ چاہیے تو ہم اس کے لیے بھی تیار ہیں، لیکن آپ کی توحید کا کلمہ ہم سرنگوں نہیں ہونے دیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان مجاہدوں کو یہ توفیق عطا فرمائی ہے کہ اس پرآشوب دور میں جہاں امریکہ، برطانیہ، مغربی ممالک کی غلامی کا جوا عالم اسلام کے ملکوں نے اپنے گلے میں پہنا ہوا ہے، اس میں ان نہتوں نے، ان سرفروشوں نے اپنی جان ہتھیلی پہ رکھ کر دنیا کو بتایا کہ آج ہم اللہ کے نام پر بات کرنے والے ہیں اور دنیا کی کوئی طاقت ہمیں مرعوب نہیں کر سکتی۔ اور اسی کا نتیجہ ہے کہ آج سے پورے 1 سال پہلے اسرائیل نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ ہم اس کو ختم کرنے کے لیے میدان میں آئے، اس کو ختم کر دیں گے۔ آج پورا 1 سال گزر گیا، لیکن
उनका यह ख्वाब न सिर्फ ये कि पूरा नहीं हुआ, बल्कि पूरी दुनिया ने उनकी जिल्लत का तमाशा देखा है। अल्लाह तबारक व तआला ने अपने फजल व करम से लोगों को दिखाया कि कुदरत अल्लाह तबारक व तआला की है, और जो अल्लाह के दीन की नुसरत करता है, अल्लाह तबारक व तआला की नुसरत उसके साथ होती है। इससे पहले मैं बार बार अर्ज कर चुका हूं कि जब से फलस्तीन का ये शुरू हुआ है, हर मुसलमान की ये जिम्मेदारी है कि वो इस में जिस तरह भी की मदद कर सके, ये उसका फर्ज ऐन, उसके ऊपर फर्ज ऐन है। जो मदद भी वो कर सकता है वो उसके जिम्मे फर्ज है। असल फरीजा तो हुक्मरानों के ऊपर आयद होता है कि वो खामोश तमाशाई बनकर देखने के बजाय और महज लफ्जी और जबानी हिमायत का इजहार करने के बजाय अमली तौर पर उस का सर तोड़ें जो हमारे बच्चों पर, हमारी औरतों पर, हमारी मस्जिदों पर, हमारे अस्पतालों पर हर घंटे अपनी तागूती ताकत का मुजाहरा कर रहा है। लेकिन हम लोग जो बराह रास्त हमारे पास हथियार नहीं है, बराह रास्त हम जंग करने की पोजीशन में नहीं है, उनके जिम्मे भी अपनी जानो माल से उनकी इमदाद करना हर मुसलमान का फरीजा है, जितनी उसकी ताकत। आज आप लोग जो इस मैदान में जमा हुए हैं, ये का एक हिस्सा है, ये आप कर रहे हैं। और अल्लाह तबारक व तआला हर एक इंसान को अपनी वुसअत की हद तक मुकल्लफ फरमाता है। हजरत इमाम अहमद इब्न हंबल रहमतुल्लाह अलैह जब मुअतज़िला के हाथों जेल में बंद थे, कैद थे, तो हर जुमा के वक्त जब अजान होती और अजान का मुनादी जुमा की तरफ पुकारता, तो वो अपने कमरे से उठकर दरवाजे तक पहुंच जाते थे। दरवाजे पर ताला लगा होता था, उसको खोलने की कोशिश करते थे। जो पुलिस वाले वहां पर मौजूद थे वो कहते ये आप क्या बेकार लव काम कर रहे हैं, आपके से ये दरवाजा नहीं खुल सकता, आप पर बंद है ये दरवाजा। इमाम अहमद इब्न हंबल ने फरमाया कि मेरे कुरान ने ये कहा है कि इज़ा नूदिया लिस्सलाति मिन यौमिल जुमअति फसअउ इला ज़िक्रिल्लाह, क्या ईमान वालों जब जुमा की अजान हो तो अल्लाह के जिक्र की तरफ दौड़ा करो, अल्लाह के जिक्र के लिए चला करो। मेरे बस में इतना है कि मैं जिक्रुल्लाह की तरफ जितना चल सकता हूं उतना चल जाऊं। मैं दरवाजे तक आने की मेरे अंदर ताकत है, उससे आगे की मेरे अंदर ताकत नहीं है। लिहाजा मैं इस फरीजे को, दरवाजे तक आने के फरीजे को अंजाम देता हूं और देता रहूंगा। हर जुमा में ऐसा ही करूंगा। तो मेरे भाइयों, अगर आप बराह रास्त में शरीक नहीं हो सकते, लेकिन आप इस दरवाजे तक आ गए हैं, ये जलसा, ये इज्तिमा, ये कॉन्फ्रेंस, ये दरहकीकत दरवाजा है। और अल्लाह तबारक व तआला की सुन्नत यह है कि जब कोई बंदा अपनी इस्तात की हद तक अपना काम कर लेता है तो अल्लाह तबारक व तआला अपना काम करता है और फतह नुसरत से नवाजता है। लिहाजा आप हजरात का यहां आना और यहां पर इस जलसे के अंदर हाजिरी देना, यह भी का एक अजीम हिस्सा है। दुनिया को मालूम होना चाहिए कि मुसलमान वो खाह कितना ही बेबस लाचार हो, लेकिन हक के लिए खड़ा होने की सलाहियत रखता है। आप हजरात ने अल्हम्दुलिल्लाह अपने इस इज्तिमा से यह हकीकत वाज़ेह कर दी। अल्लाह करे कि यह हकीकत हमारे हुक्मरानों पर भी वाज़ेह हो। यह ऐसा वक्त है और मेरी आंखें देख रही है, अल्लाह तबारक व तआला के भरोसे पर ये आंखें देख रही है
کہ یہ منظر بدلے گا، ضرور بدلے گا۔ آج ہمارے گردن میں جو غلامی کے طوق پڑے ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ وہ طوق کو نکالنے کے لیے ان فلسطین کے مجاہدوں کو منتخب کیا ہے، اور انشاءاللہ یہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے، اس کے انعام و کرم سے انشاءاللہ یہ فتح یاب ہوں گے۔ ہزار اسرائیل کہا کرے کہ میں اس کو مٹا کر دم لوں گا، ہزار اسرائیل اور امریکہ یہ کہا کرے کہ دہشت گرد ہے، جو کچھ بھی وہ کہا کرے، دہشت گردی کا مظاہرہ تو آپ دیکھو ان بچوں کے ساتھ ہو رہا ہے، نومولود بچوں کے ساتھ کس دہشت گردی کا مظاہرہ ہو رہا ہے۔ عالمی عدالت فیصلہ دے چکی کہ یہ قتل عام کے مجرم ہیں، لیکن امریکہ اب تک اس کی پشت پر کھڑا ہوا ہے اور اس کو بڑھانے دے رہا ہے۔ لیکن ایک وقت آئے گا، وقت ایک جیسا نہیں رہتا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے وہ وقت آئے گا، ضرور آئے گا، بشرطے کہ ہم اپنے عزم پر، اپنی ہمت پر، اپنی بات پر قائم رہیں۔ تو انشاءاللہ آپ ایک دن ہم مسجد اقصیٰ کو آزاد دیکھیں گے، اسرائیل کے قبضے سے آزاد دیکھیں گے، اور اس میں آپ لوگوں کا حصہ بھی شامل ہوگا جنہوں نے آ کر مسجد اقصیٰ کے کاز کے لیے اپنی حاضری فراہم کی۔ اللہ تعالیٰ آپ کی اس حاضری کو قبول فرمائے، اور جتنے حضرات اکابر یہاں تشریف فرما ہیں ان کی حاضری کو قبول فرمائے، اور ہماری آنکھیں بیت المقدس کی آزادی سے ٹھنڈی ہوں، اور ہمیں اللہ تعالیٰ وہاں جا کر نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔